الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگار امت احمد نبی دوستدار چاری عالم تابع اولاد علی مذہب حنفی دار ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس سہانی گھڑی چمک طیبہ کا چاند اس پہ لفروز ساعت پہ لاکھوں سلام جن کے جلوے سے مڑ جائے کلیاں کھلی اس گل پاک منبت پہ لاکھوں سلام جس کے آگے سرے سروراں خم رہے اس سرے تاج رفعت پہ لاکھوں سلام جن کے آگے کھچی گردنے جھک گئی جن کے آگے کھچی گردنے جھک گئی اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام نارہائے تلیلوں سے بند گونجتے گرشے کو سے جرعت پہ لاکھوں سلام شور تکبیر
أصدق الصادقين سيد المتقين چشم گوش وزارت پہ لاکھوں سلام يعني يسفر الخلق بعد الرسل سالی اسنین حجرت پہ لاکھوں سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جانشان عدالت پہ لاکھوں سلام يعني وہ عمر جس کے آدھا پہ شہدہ سکر اس خدا پوست حضرت پہ لاکھوں سلام زاہد مسجد احمدی پر درود زاہد مسجد احمدی پر درود دولت جیش اسرت پہ لاکھوں سلام يعني وہ عثمان صاحب قمیص ہدا غلہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن پرتو دست قدرت پہ لاکھوں سلام مرتضی شیر حق اشرف النشرین ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام ماحی عرض و تفصیل و نسب و خروج حامی دین و سنت پہ لاکھوں سلام ان کے آگے وہ حمزہ کی جانبازیاں ان کے آگے وہ حمزہ کی جانبازیاں شیر غران سطور پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے اصحاب و فطرت پہ لاکھوں سلام بھائی منڈی آلیو دو سال تے انہی دیاڑے بعد اسی واپس آیا اسے میدان میں دو سال تے انہی دیاڑے بعد میدان اس واپس آیا رات جیلا بھی آیا کل عدم بھی آیا اور تیرے قرآن نے فرمایا لنبلونکم خوف بھی آیا خون بھی آیا بھوک بھی آئی تس بھی آئی لیکن چس آئی Yeah.
مولانا
بنا لیتی ہے کہنا آدم کردی چونگے چنا دے بیٹی کی اوپر چلا گیا ہے اب جناب وہ روک کر دیں اب جناب امپورٹ بند کر دیں ایکسپورٹ بند کر دیں اب جناب یہ کر لیں اب وہ کر لیں اب جناب آئی ایم ایف سے کا معاہدہ کر لیں اب جناب کا رجحان ہے سو بیس بنا لیتی ہے اس بیچارہ نہ ظاہر نہ ملا نہ حکیم منافق روزے نہ بھی نہیں پچھانے جاتے ہیں جی منافق جناب وہ وعدہ کرن تے خیانت کرتے ہیں کہ عمران خان وعدہ کر کے خیانت کی تھی کہ نہیں کی تھی جب وہ گل کرتے تھے جھوٹ مارتے ہیں ایک کو پکڑے جاتے ہیں اور جناب باری کو پکڑے جاتے ہیں منافق ساری جگہ کرتے رہے لیکن مقام میں شوق آیا نا کہ عبداللہ بن ابی نس کیا اس کو واپس کہ جڑے غلام سر ہوتا کہ حضور سارے کو کچھ دو بدل جانا چاہیے کہ نہیں سارے کو کچھ دو پھر حبالہ من شیتا بکتا حبالہ من شیتا سالم من شیتا آدھے من شیتا مالک و مالا تو ہو جائے
دینا پھر بھی دیاں گے واپس چلے جاؤ حضرت سعادت بن ولید نے کہا چلے آپ بھوکے نہیں ہوئے محمد عربی دا کلمہ پڑھ لیا ہاں 3 مہینے رکھی تن تک بیچ یوسف کرانی تے جناب محمد عربی اٹھا ورچے دوئی دھانی ہاتھ چکو دعا منگو میں آمین کرنا پھر میں دعا منگو گا تسی آمین کرنا کہ حضرت سعد کوئی ان اے میں جمعہ والے دن بھی بیان کیتا اور پڑھیا تے بڑا لطف آیا حضرت سعد کے اندر کہ بہت والے دن میں 1000 پیر چلایا 1000 اور میرے ہر پیر کے حضور نے فرمایا ارم یا سعد فدا کابی و امی ایک پوری کائنات حضور نو کہے یا رسول اللہ میرے ماں باپ تہاڈے تے قربان ایک حضور کسے نو کہن سعد پیر چلاو میرے ماں باپ تہاڈے تے قربان حضرت سعد فرمانے ایک
کدی جناب عالمی بیٹھ کدی سامراج کو کدی چائنا دے دروازے تے کدی رشیا دے دروازے تے جناب کدی اس دروازے تے تے پھر ساڈے امام نے فرمایا نا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں کہنے میں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا میں کہو اے اصل آکھیا تو بوے گا تو کیویں نہیں بوے گا اسی تیرے موٹے پیو دادے نوں جاندے ہاں جنہاں انگریزاں دے کتے نوں آئے تو کیویں نہیں بوے گا کمال والی گل ہے اوے اسی تہاڈے وڈے نوں جاندے ہاں اور پیچھے اج بھی سوال کر رہے سن کہ سیاست کی خاطر ساری جماعتیں اکٹھی ہو رہی ہیں تو پھر آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں ملتے میں کہا وہ اپنے مفاد کی خاطر اکٹھے ہو رہے ہیں جناب اپنی بھیڑ بھرن کے اپنے مقدمات واسطے اکٹھے ہو رہے ہیں قوم واسطے اکٹھے نہیں ہو رہا ہے اج بھی نون لیگ اپنے مقصد واسطے جناب وزیر اعظم بنا لیا ووٹ کو عزت دو ختم چھٹی ٹینٹ پہ ایک آزادی لینا آیا سی وزارت عظمت کے سودے کرتا پھرتا جس دن ہو گیا آزادی بھی ختم بکواس بند ایک جناب آیا انہیں پتر وزیر خارجہ بنایا وہی بھی بکواس بند ایک آیا انہیں پتر وزیر مواصلات بنایا وہی بھی ٹینٹ بند اے سارے رل گئے میں کہ انہیں نہیں انہوں نہ رلنا اسی دیکھ چکے ہیں میں کو کہنے آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں مل سکتے میں کہا جلیا اتنے کانگریس کی حکومت رہی ہے کانگریس نال سن انگریز آیا انگریز کے نال ہوں جناب کہڑا بھی طاقت والا ہے کہ یہ انہیں نال لیکن ساڈے وڈیا نے سانو یہ سبق پڑھایا کہ مستند رستے وہی بننے گئے ساڈے وڈیا نے دسیا کہ ادھر نہیں جانا اے تساں جانا نامہ فضل حق خیرآبادی دے رستے مولانا کفایت علی کافی دے رستے احمد اللہ شاہ مدراسی دے رستے صدر الدین آزردہ دے رستے تسی اینا دے رستے نہیں جانا پھر آپ جڑے روز رستے بدلن نہ اسی ہو نہیں جڑے یار بٹھائیے جناب روز روز راہ بدلیے اصل تے کوئی سبق پڑھیا کہ مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک آپ ملی آرہے ہوئے ہیں جھنڈا چکا ہوئے رب جھنڈا تھلے نہیں ڈگن دینا
وہ تے پھر فرشتے بیٹھ جندا اور جناب ایتھے ایتھے جناب تاندے کپڑے بھی نہیں سن ادھر ککڑ بھوگ رہے تے جناب کریٹر تے بڑیاں بڑیاں گڈیاں لینڈ کروزر تے موقع تے سارے جناب تتر ہو گیا ہے کوئی بندہ بھی نظر آیا اترو مسجد رحمت للعالمین تو چل کے پہلے فیض آباد پھر وزیر آباد پھر جناب پھر فیض آباد پھر وزیر آباد اور وزیر آباد تک ننگے پیر گئے میں کہ اقبال اے کی اے جناب اے کیڑی گل اے اے کون ہن اے جناب کیڑے بندے ہن جڑے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت وچ یہ جناب چلے جا رہے ہیں انہاں دن ویکھتے ہیں رات ویکھتے ہیں کون ہن اقبال کہتا یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی تو نیم ان کی ٹھوکر سے سہارا وہ دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائی دو عالم سے کرتی ہے بے گانا دل کو ایک کو شہب ہے جڑی دو عالم کو بے گانا کر سکتی او حضور دی محبت ہے ورنہ پتا ہے ایک ہاتھ چک کے کہنا امریکہ میرے نال سازش کی تھی تے راتی چپ کر کے منہ لگا کے پھر امریکی ہم بیسی بیٹھا ہوتا کیوں نہیں نہیں میں تہاڈے خلاف نہیں ہاں میں جناب تہاڈے خلاف نہیں ہاں او میں ذرا جناب ایک چال کھیڈی سی جناب اے کہنا میں تو تو خلاف نہیں ہے اسی کہنے ہیں ساڈے بڑیاں نے انگریز نوں اتھوں نسایا ساڈے بڑیاں نے جناب خالے پانی دیا جیلا بات کی دیا ساڑھے باڑیاں نے خانسی گھاٹ بات کی دیا لیکن کسے نے جا کے چھپ کے انگریز کو رہنے کیا کہ سانو معافی دے دو بلکہ انگریز آخری وقت کے حضرت علامہ بندیا خیر آبادی کو گیا خالے پانی جیلے اور جناب وہ فتوہ بھی لے کے گیا جڑا علامہ بندیا خیر آبادی نے جناب انگریز کے خلاف دیتا سی انہوں نے کہا علامہ صاحب صرف تھلے سہن ہوئے ہیں تسی صرف اتنا کہہ دو کوئی اور بندے حق ہے جنہیں جہاد کا جناب فتوہ دیتا انگریز کے خلاف کے کوئی اور بندے حق ہے میں نہیں ہاں کہ علامہ صاحب کا جسم گڑ چکیا سی آپ کو جناب وہ زہر طرح خوراک دینے سن اور جناب آپ کا جسم بھی گل چکیا سی ہڈیاں بھی گل چکیا سن لیکن خون فاروقی نے جوش اٹھایا اٹھ کے بہ گئے فرمایا ہے تو کی کہنا کوئی اور بندے حق ہے ایک بندے حق نہیں لکھاں بھی ہون تو فضل حق دا یہی بتوا کہ انگریز کے خلاف جان پر دے میری سیاست ہے وہ ساڑھے نہ گلا کرے وہ پنجابی کہنے نہ سارے سیاڑے بیٹھے وہ کہنے چھج کا بولے پر اپنون کیوں بولے ہے جی وہ کہنے چھج کا بولے پر اپنون کیوں بولے جنہوں آپ سو سنا سن وہ سانو پوچھے کہ جناب آپ کہاں جا رہے ہیں میں کہا ساڑھا جتے تک دل مرضی جتے مرضی جائیے تیری وقت آزادی دی جائے میرے نام گجر خان تو واپس نہیں آمانگے ایک گھر پکی ہاں جو آسان کیا حضور پہ غلام نے وہ کر کے بھی رکھایا کیونکہ گھر ساڑی نہیں گھر ساری سرکار تھی ساری حضور کی گل ہے نا ساری تو حیثیت ہی کوئی نہیں اسی اپنی جانا بھی اسی اپنی جانا بھی اپنے مال بھی اپنی اولادا بھی بھائی ساڈے بڑے نے یہ پاکستان بنایا انہاں دے بڑے تو اس وقت کی گھوڑیاں تے چڑھ کے انگریزوں کو مربے لیندے رہے اس وقت بھی گھوڑی پال پڑھتے رہے اس وقت بھی جاگیراں لیندے رہے اس وقت بھی سارا کچھ لیندے رہے اور جناب یہ تو ساڈے بڑے سن بنا انگریز دے خلاف جناب تقریراں بھی کیتیاں جہاد بھی کیتا امن بھی اس کو اتوں کڈیا اور اتوں کڈ کے دم لیا مولانا کفایت علی کافی جناب ہے جی اور جناب انگریز 27 سال چکی چ رکھیا آپ کو اور آپ کی کمر بھی دوری ہو گئی پھر بھی کہندے ہے مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی ایک طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی جو چاہو ستم کر لو اور بھی کھل کھیلو اور ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی جناب میں منڈی باؤ دین سارے نو سلام پیش کرتا جدو بھی نامو سے رسالت کا مسئلہ بنیا تحریک لبیک کی جدو بھی آواز آئی سارا نے لبیک کیا ہے جی ہن الیکشن بھی آ رہے ہیں ہے جی گلشن والے اپنا حصہ پورا لیں گے ہے جی ہاں ہوں انشاءاللہ ووٹ نہ ہو گے تو پھر سوٹ ہو گے تگڑے ہو منڈی والے ہو کہ نہیں یا رسول اللہ
ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸੌਟ ਫੇਰਾਂਗੇ ਔਰ ਤਗੜਿਆਂ ਨਾਲ ਫੇਰਾਂਗੇ ਅਬ ਕੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪੂਰਾ ਲੈਣਗੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਜਨਾਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਆਪਕੋ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਕਹਤੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛ ਤਾਂ ਸਹੀ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਕੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਨ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਿਆ ਦਰਦਲਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਘੋੜੇ ਪਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਦੀਵਾਮਨ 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 ਇਹ ਸਾਡੀ ਪੁਰਾਣੀ ਰੀਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦੇ ਔਰ ਜਨਾਬ ਮੁਨਾਫਿਕ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਪਾਗਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਾਗਲ ਆ ਸਾਡੀ ਇਹ ਰੀਤ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੀਵਾਮਨ مجھے اس نے کہا باجوا نے گیدری ٹپے دے دو پھر میں نے دے دی پھر اس نے مجھے کہا کہ آپ اسمبلیاں توڑ دو میں کیا میں نے اسمبلیاں توڑ دی میں کیا ہوں جناب بڑے ویلے لاستے بیٹھے ہو یہ سارا کچھ کیتی آئے ہو سارا کچھ منی آئے ہو تو ہوں جناب پوری لہن کی بیٹھے ہو کرن کی بیٹھے ہو ہاں یہ پھر ہو رہا انہوں نے واسطہ ہی نہیں کیا انہیں جڑے لگے ہی نہیں ہیں ਇਹਨਾਂ ਜੜੇ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆ ਔਰ ਇਹ ਜਨਾਨੀਆਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲੜਾਈ ਲਾਈ ਹੋਈ ਕਦੇ ਇੱਕ ਦੋ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਇੱਕ ਨਮਾਨ ਤਕਰਾ ਲਈਆਂ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਆਏ ਇੱਕ ਬਾਹਰ ਆਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਣਾ ਘੰਟਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 14-14 ਵਾਰੀ ਵਜ਼ੀਰ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਘੰਟਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਬਈ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਕਿਤਨੇ ਮੁਖਲਿਸ ਹਨ ਜ਼ਰਾ ਗੱਲ ਹੋਈ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੀ ਔਰ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੀ ਬਕਵਾਸ ਉਗਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲਿਆ ਇਹ ਅਸੀਂ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੇ ਦੇ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਧੀਆਂ ਮੋਢੇ ਤੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਿਆ ਕਿ ਇਹ ਵਤਨ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਇਸ ਵਤਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਨਾ ਇਸ ਵਤਨ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਸ ਵਤਨ ਬਦਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਿਕਲਿਆ ਕੋਈ ਅੱਖ ਦੀ ਲਾਵਾਤ ਪਹਿਲੇ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਗੁੱਜੀ ਤੋਂ ਫੇਟ ਦੇਣਗੇ ਇਹ ਸਾਡਾ ਹੌਸਲਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਮਰ ਜਾਏਗੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੇ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਨਾ
کون سے رسالت دی قرارداد گئی ہے جی کہ تسی گونگے شیطان بن کے بیٹھے رہے ہو ہن تیرے منہ نال ووٹ لینا آئے ہو ہن تیرے منہ نال ووٹ لینا آئے ہو اے حال اس طرح ہی ہے جدو خونی شمر کول پہنچیا نا مختار صفی دیا فوجا جناب بوا جا کے کھڑکایا انہاں کہا باہر کڈو شمر نو تے شمر دی بیوی کہن لگی او اندر نفل پڑھ رہا انہاں نے کہا نفل اس دن پڑھنے سن جدو حسین دے مقابلے چ آیا اج نفل پڑھن دے دن نہیں اج حساب دے دن وقت ہے اے یاد رکھنا حساب دے دن ایک دن آ جاندا اور او اسا انشاءاللہ تہاڈے کو پورا کر کے لینا پورا رتی گھاٹ میں ماشاءاللہ ہاں پورا پورا تہاڈے کو حساب لینا اور بڑا اجے تے ساڈے غازی اکبر بھائی شہید دا خون ہے اجے تے 53 شہید دا خون ہے تہاڈے بھلے اجے تے جناب ممتاز قادری دا خون تہاڈے جناب ادھار ہے ساڈے نال اے مت سمجھ لینا اسی بھول گئے ہاں ہمیں یاد تجھے یاد ہو کے نہ یاد ہو مجھے یاد ہے ذرا ذرا ہاں بالکل سانو سارا کچھ یاد ہے کوئی غلط فہمی چ رہے کہ جناب نہیں سانو سارا کچھ یاد ہے اور اسی انشاءاللہ حساب بھی پورا لواں گے ہاں پورا لواں گے اور اسی تا اپنے بڑے نال وعدہ کیتا ہویا کہ انشاءاللہ جدوں تک زندہ واں اسلام دا پرچم چک کے رکھنا اور ایک جمعہ بیت المقدس ضرور کرنا انشاءاللہ انشاءاللہ اور اسی تیار رہنا ایک چھوٹا جا اعلان کیتا بڑا سارا نہیں ایک چھوٹا جا اعلان کیتا شاید تہانوں پتہ ہوگا کہ 10 مئی انہاں دی چھوٹا جا اعلان بڑا نہیں کیتا ایک چھوٹا جا اعلان کیتا اللہ دے بندو اے میں لاہور گل کیتی دا لاہور ہی مسجد دا چھت بھی اڑان دے سن کل میں لاہور جناب اندر باغبان پورے کیتی دا شالا مار بھی اڑدا سی تے منڈی والے نوں پتہ ہی نہیں پئی 10 نوں کیے تے 11 نوں کیے